आदाब, मैं हूं रूपेश साहू। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम पैगाम मुहर्रम में। हिजरी संबत का पहला माह मुहर्रम, जिसका इस्लाम में खासा महत्व है। मुहर्रम की 10वीं तारीख को यौम आशुरा कहते हैं, जिसमें पैगंबर मोहम्मद साहब के नवासे इमाम हुसैन और उनके कुनबे की शहादत को याद किया जाता है। इसी महीने में पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पवित्र मक्का से पवित्र नगरी मदीना में हिजरत की थी। मुहर्रम के इन 10 दिनों में एक तबका मातम भी करता है। हमारे साथ हैं मौलाना मोहम्मद उमर और हमारे सहयोगी सिराज खान स्टूडियो में मौजूद हैं। आज हम उनसे जानेंगे इस्लामिक हिस्ट्री में माह मुहर्रम का क्या महत्व है। आप दोनों का बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में। हम शुरुआत करेंगे मौलाना साहब से। हिजरी संबत की क्या उपयोगिता है, क्या महत्व है, इस संबंध में जानकारी दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, मैं इस प्रोग्राम में आप सबको आदाब कहता हूं और आपका ये सवाल है कि मुहर्रम से जो इस्लामी साल का आगाज होता है, इस इस्लामी हिजरी साल का इस्लाम में क्या मकाम है और उसकी क्या अहमियत है। अल्लाह ताला का कुरान करीम में इरशाद है। मैं कुरान करीम की आयत आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी जअलश-शम्स दियाअन वल क़मर नूरा व क़द्दरहू मनाज़िल लितअलमू अददस-सिनीन वल हिसाब मा ख़लक़ल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिल-हक़्क़ युफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून। अल्लाह ताला के इस इरशाद का मतलब है कि वो अल्लाह ही है जिसने सूरज को रोशन बनाया और चांद को चमक दी और उसकी घटने बढ़ने की मंजिलें मुकर्रर की, ताकि तुम सालों बरसों की तादाद और तारीखों का हिसाब मालूम कर सको। अल्लाह ताला ने ये सारा निज़ाम यूं ही पैदा नहीं किया, बल्कि बामकसद पैदा किया है। इसमें निशानियां हैं और इसमें सबक है उन लोगों के लिए जो इल्म रखने वाले हैं। कुरान करीम की इस आयत से हमें मालूम होता है कि अल्लाह का बनाया हुआ ये निज़ाम, सूरज और चांद का निज़ाम, इंसानों के अपने फायदे के लिए है। हम देखते हैं कि ये दोनों निज़ाम, सूरज और चांद का जो निज़ाम है, ये दोनों ही बहुत अहम है और इस्लाम इन दोनों ही को अहमियत देता है। हम देखते हैं कि जमीन के सूरज के इर्द गिर्द चक्कर लगाने की वजह से साल में जो जमीन का सूरज के आसपास दौरा मुकम्मल होता है, उससे साल मुकम्मल होता है। और चांद जमीन के इर्द गिर्द चक्कर लगाता है, इससे एक साल मुकर्रर होता है, एक साल मुकम्मल होता है। जी मौलाना साहब, जैसे कि आपने बताया कि दो तरह से यहाँ पर वर्ष का निर्धारण होता है। सूरज को लेकर भी वर्ष का निर्धारण होता है, चांद को लेकर भी निर्धारण होता है। तो क्या दुनिया के ऐसे कोई क्षेत्र भी हैं जहां पर सूरज की जो परिक्रमा करती है पृथ्वी, उसको लेकर जो वर्ष निर्धारित किया गया है उसको मान्यता दी गई हो? आपका सवाल है कि दुनिया के कुछ ऐसे मुल्क भी हैं जहां सूरज के अकॉर्डिंग। जी, इस्लाम में। हाँ, इस्लाम में यह है कि हर जगह चांद को देखकर इंसान ये तय कर सकता है कि उसकी इबादत शुरू हो रही है। मसलन चांद हिंदुस्तान में हो, अफ्रीका में हो, दुनिया के किसी भी कोने में हो, वहां उसे चांद नजर आ जाता है। और चांद अगर उसे नजर आ गया तो वो ये समझ लेता है कि ये महीना शुरू हो गया। इसीलिए इस्लाम ने ये फर्ज करार दिया कि चांद देखने का निजाम होना चाहिए। हर बस्ती में ऐसे लोग होना चाहिए, ऐसी एक कमेटी होना चाहिए जो चांद पर निगाह रखे और जब नया चांद दिखे तो महीने का आगाज हो जाए और उसका हिसाब रखा जाए। अगर कहीं ऐसा हो कि वहां चांद नजर न आए तो करीब की जो बस्तियां, करीब के जो इलाके हैं, वहां के लोग अगर चांद देख लें और वो उसकी गवाही दे दें, 2 आदमियों की गवाही मोतबर होती है, 2 आदमियों की गवाही मान्य होती है। अगर 2 आदमी ये बात कह दें और गवाही दे दें कि चांद उन्होंने अपनी आंखों से देखा है, तो उसे मान लिया जाता है और करीब के लोग भी उसी के मुताबिक अपनी तारीखों का तयन कर लेते हैं। जी मौलाना साहब, काफी आपने जानकारी यहाँ पर दी
جیسی کہ آپ نے ہجری ورش کے بارے میں بھی ہم سبھی کو بتایا، ہمارے درشکوں کو بتایا، ایک بات اور آتی ہے اسلامک میں ہجری کیلنڈر کا جو ایتہاسک مہتو ہے کافی بات ہوتی ہے اور لوگوں کو اس کے بارے میں کافی رجحان ہے، کافی لوگوں کو اس کے بارے میں جاننے کی اتسکتا ہے، تو ہم اس کے ایتہاسک مہتو کی طرف جائیں گے، آپ سے جانکاری چاہیں گے۔ جی جی جی، آپ نے بہت اچھا سوال کیا۔ دراصل اسلامک کیلنڈر کی اپنی ایک تاریخ ہے۔ ہر قوم میں کا ایک اپنا کیلنڈر ہوتا ہے اور ہر زمانے میں ایک لوگوں کا اپنا ڈیٹنگ سسٹم رہا ہے جس سے وہ تاریخ کا اندازہ کرتے ہیں، اپنے کیلنڈر کا آغاز کرتے ہیں۔ اسلام سے پہلے بھی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اس وقت بھی لوگ مختلف طریقوں سے مختلف، کوئی کسی بڑی شخصیت کی پیدائش پر سال کا آغاز کرتا تھا اور کوئی کسی کے انتقال پر، اور اسی طرح سے کبھی ایسا بھی ہوا، کچھ قومیں ایسی رہی ہیں جو کسی دور حکومت کی شروعات سے سال کا آغاز کرتی ہے، مثلا رومن ایمپائر اور پرشین ایمپائر اور یونانی کیلنڈر۔ یہ اپنے جب کوئی بادشاہ حکومت پر آتا اور تخت نشینی اس کی ہوتی تو اس تاریخ سے وہ اپنی تاریخوں کا حساب لگایا کرتے تھے۔ اسلام میں اسلام جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو وہاں عربوں میں بھی یہ نظام تھا کہ عام الفیل ایک واقعہ ہوا کہ ہاتھیوں کے ایک لشکر نے کعبے کو ڈھانے کے لیے حملہ کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے مدد فرمائی تھی اور وہ لشکر تباہ کر دیا گیا تھا، تو وہ ایک تاریخی اور ایک یادگار واقعہ تھا۔ تو قریش کے لوگ اور عرب کے لوگ اس تاریخ سے اپنے کیلنڈر کا آغاز کرتے تھے۔ اس کے بعد یہ ہوا کہ سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں، جو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے خلیفہ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر ہوئے اور ان کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے، تو یہ 17 ہجری کا واقعہ ہے، یعنی حضرت عمر کے خلیفہ بننے کے 2.5 سال کے بعد یہ ایک واقعہ پیش آیا کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے بصرہ ایک شہر ہے وہاں کے گورنر تھے، انہوں نے حضرت عمر کے خط پر ایک خط لکھا جواب میں، اور انہوں نے یہ کہا کہ امیر المؤمنین خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے ہمارے پاس خطوط آتے ہیں، لیکن اس میں مہینے کا ذکر ہوتا ہے، تاریخ کا ذکر ہوتا ہے، لیکن سال کا ذکر نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پہ شعبان لکھا ہوا ہے اور شعبان کی فلاں تاریخ، لیکن اس میں یہ نہیں بتایا گیا کہ یہ شعبان مراد ہے یا پچھلا شعبان یا آنے والا شعبان۔ یہ انہوں نے لکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا۔ تو سراج، اس بیچ یدی آپ کے من میں کوئی سوال آ رہے ہوں تو ضرور مولانا صاحب سے آپ پوچھیں کہ آخر کس طرح سے ساری چیزیں یہاں پر ہوتی ہیں اور لوگ اس کو مانتے چلے آتے ہیں۔ مولانا صاحب، ہجرت کی اہمیت بتائیے کہ یہ کیوں ان کو اپنی جگہ پرانی چھوڑ کر دوسری جگہ شفٹ ہونا پڑا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور ہجرت کی ایسی کون سی ہسٹوریکل ایونٹ ہے کہ ان کو وہاں سے نکلنا پڑا؟ جی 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 جی، آپ کا سوال بہت اچھا ہے، اور میں تقریباً اسی بات پر آ رہا تھا، اسی پوائنٹ پر کہ جو ہجری سال کا جو میں پس منظر اور ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ بتا رہا تھا کہ ہجرت سے کیوں شروع ہوئی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کو جمع کیا اور ایک میٹنگ لی، اس میں صحابہ سے پوچھا انہوں نے کہ ہم اپنی اسلامک کیلنڈر کا آغاز اور ابتدا کہاں سے کریں، کہاں سے اس کی بگننگ ہو۔ تو کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے ہو، کسی نے کہا کہ جب آپ نبی بنائے گئے اس وقت سے ہو، کسی نے کہا کہ جب آپ نے ہجرت کی مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ اس وقت سے آغاز ہونا چاہیے، کسی نے یہ مشورہ دیا کہ جب آپ کا انتقال ہو گیا، آپ کا یوم وفات جو ہے اس دن سے اسلامک کیلنڈر کا آغاز ہونا چاہیے۔ لیکن جیسا کہ ابھی آپ نے سوال کیا کہ ہجرت سے آغاز کیا گیا، صحابہ کے مشورے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کمپینینز تھے، آپ کے ساتھی تھے، ان لوگوں نے جو مشورہ دیا اس میں یہ طے پایا کہ ان تمام چاروں جو آپشنز تھے ان میں سے ہجرت کے آپشن کو قبول کیا گیا، اسے اختیار کیا گیا کہ ہجرت سے اسلامک کیلنڈر کا آغاز ہو۔ ایسا کیوں کیا گیا؟ ایسا اس لیے کیا گیا کہ ہجرت کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ یہ اسلام میں ایک اسلامک ہسٹری میں ایک ٹرننگ پوائنٹ کی حیثیت رکھتا ہے، یعنی ہجرت سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہجرت کیا چیز ہے، جس سے جیسا کہ آپ کا سوال تھا کہ ہجرت کے بارے میں بتائیے، تو ہجرت دراصل ہجرت کہتے ہیں مائگریشن کو، اپنا وطن اپنا ملک چھوڑ کر کہیں اور چلے جانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم
مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ جس سال تشریف لے گئے، آپ نے مائیگریٹ کیا مکے سے مدینے کی طرف، اس تاریخ سے ہجرت کا آغاز ہوتا ہے۔ اور آپ کا سوال کہ ہجرت آپ نے کیوں فرمائی، ایسی کیا بات ہو گئی تھی جس کی وجہ سے آپ کو مکہ چھوڑنا پڑا، اپنا وطن چھوڑنا پڑا اور مدینہ آپ چلے گئے؟ تو اس کے پیچھے ایک پس منظر ہے اور اس کے اندر بہت سارے پیغام۔ جی مولانا صاحب، جی وہ واقعہ بھی ہم آپ سے ضرور جانیں گے، کیا سیکھ یہاں سے ملتی ہے؟ ہجری کا جب وہ نو ورش شروع ہوتا ہے، یہاں سے لوگوں کو سیکھ ملتی ہے اسلام میں، اس کے کیا معنی ہیں، یہ ساری باتیں ہم جانیں گے، اور یہاں پر رکیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے لیے۔ नमस्कार, सुस्वागतम। आ गए हम। हाँ मालूम है, आ गए हम। नहीं, आगे हैं हम। प्रगति की दौड़ में सबसे आगे हमारा मध्य प्रदेश लाडली लक्ष्मी योजना से बेटियों का भविष्य सुरक्षित किया। मुख्यमंत्री कन्यादान योजना से गरीब लड़कियों का घर बसाया। संपूर्ण स्वास्थ्य सबके लिए योजना में निःशुल्क जांच और दवा वितरण कराया। लोक सेवा गारंटी कानून लागू कर शासन को जनता के लिए जवाबदेह बनाया। किसान को 0% पर ऋण मिला। खेती को लाभ का धंधा बनाया। उद्योग धंधों को बढ़ावा दिया और गांव-गांव में बिजली, सड़क, पानी पहुंचाया। क्यों माँ? सरकार ने पानी, सड़क, बिजली, शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि, उद्योग विकास, इन सभी पैमानों पर सर्वोच्च स्थान स्थापित किए हैं। तो आइए आप और हम मिलकर मध्य प्रदेश की इस विकास यात्रा में शामिल हो जाएं। मैं रिक्शा चलाता हूँ, मेरे घर की गाड़ी इसी से चलती है और आज इसकी सवारी है मेरी पत्नी और मेरी बच्ची। आज मैं अपनी पत्नी को अस्पताल ले जा रहा हूँ, ये जानने के लिए नहीं कि आने वाला लड़का है या लड़की, बल्कि स्वास्थ्य जांच के लिए, क्योंकि मुझे पता है लड़का और लड़की में कोई फर्क नहीं होता। अजन्मे बच्चे का लिंग परीक्षण करवाना कानूनन अपराध है। लिंग परीक्षण करने और करवाने वाले को 5 साल तक की सजा और 1 लाख तक का जुर्माना हो सकता है। हर गर्भवती महिला की समय समय पर जांच करवाना न भूले। चलिए जी। लड़का लड़की एक समान, दोनों जीवन के वरदान। क्या होता है जब आप चेहरे पर आई झुर्रियों से परेशान होते हैं, डार्क सर्कल से परेशान होते हैं, कील मुहासों से परेशान होते हैं, दाग और धब्बों से परेशान होते हैं, रूखेपन से परेशान होते हैं? मगर आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं। वीटीएम आपके लिए लेकर आ रहे हैं चमत्कारी और रामबाण उपाय चार्मिस ब्यूटी क्रीम। चार्मिस ब्यूटी क्रीम की कीमत है सिर्फ 1999 रुपए। बीपीपी चार्ज 200 रुपए एक्स्ट्रा। टीवी स्क्रीन पर दिए फोन नंबर पर या हमारी वेबसाइट www.vtmbpl.com पर अभी ऑर्डर करने पर आप पा सकते हैं चार्मिस फेस पैक बिल्कुल मुफ्त। एमपी अजब है, सबसे गजब है। एक नहीं, दो नहीं, सैकड़ों यहाँ शेर है। पेच में था मोगली का नाम पारसिंग है। एमपी अजब है। मांडू का महल है कि जहाज है, कोई तो बताए। जय विलास के झूमर संग छत हाथी लटके, सोच के अंदर चकराए। एमपी अजब है, अरे सबसे गजब है। संगमरमर घुटता नहीं, छूता आसमान है। और शादी देता सबको शांति का फरमान है। अजब है, सबसे गजब है। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। यह हमारा खास कार्यक्रम पैगाम मुहर्रम, और इस कार्यक्रम में आज हमारे साथ अतिथि मौजूद हैं मौलाना मोहम्मद उमर और हमारे सहयोगी सिराज खान। मौलाना साहब, जिस तरह से कि आप जानकारी दे रहे थे
इस बीच हम ये जानकारी आपसे चाहेंगे कि ये जो माह मुहर्रम का आगाज होता है ये क्या खुशियां लेकर आता है, क्या संदेश इसके पीछे छिपा हुआ है? जी मुहर्रम का महीना एक बाबरकत और बड़ा मुबारक महीना है। इस्लाम में इसकी बहुत अहमियत है। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ये 4 महीने बड़े मुक़द्दस व मोहतरम हैं। उनमें एक मुहर्रम का महीना है और दूसरा रजब, तीसरा ज़िक़ादा, चौथा ज़िलहिज्जा। ये 4 महीने हैं। इन चारों में भी मुहर्रम का महीना सबसे अफजल महीना है और इसका सिग्निफिकेंस ये है कि ये अल्लाह तबारक व तआला की मदद और उसकी नुसरत के नुज़ूल का महीना है। अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में 10 मुहर्रम के दिन रोजा रखा करते थे। और मैं आपको बताऊं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले कुरैश के अरब के जो लोग थे वो भी इस दिन का एहतिमाम करते थे। 10 मुहर्रम जिसको आशूरा कहा जाता है उसमें वो रोजा रखा करते थे और उनसे पूछा जाता कि वो क्यों रोजा रखते हैं तो वो ये कहते थे कि हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन पर हैं और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हमें इस रोजा रखने का हुक्म दिया है, इसलिए हम रोजा रखते हैं। उसके बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा तशरीफ ले गए तो आपने वहां देखा कि जो ज्यूज हैं, यहूदी हैं, वो भी रोजा रखते हैं। इस दिन अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, खुशी मनाते हैं। तो आपने उनसे पूछा कि तुम ये रोजा क्यों रखते हो? तो उन लोगों ने ये जवाब दिया कि ये वो दिन है जिस दिन अल्लाह ताला ने यहूदियों को फिरौन के जुल्म सितम से आजादी अता फरमाई थी। फिरौन से बनी इसराइल यानी यहूदियों को नजात अता फरमाई थी। तो हम शुक्र के तौर पर अल्लाह ताला के लिए रोजा रखते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ए मुसलमानों तुम भी रोजा रखो, इसलिए कि यहूदी हमारे भाई हैं और वो इस दिन अपनी आजादी पर खुशी मनाते हैं, तो हमें भी उनकी खुशी में शरीक होना चाहिए। आपने मुसलमानों को भी हुक्म दिया कि ये रोजा रखो, तुम 2 रोजे रखा करो। इसलिए मुहर्रम के महीने में रोजा भी रखा जाता है, 10 तारीख का रोजा, और उसकी बड़ी फजीलत आई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये रोजा ऐसा है जो पिछले 1 साल के गुनाहों का कफारा बन जाता है, यानी जो रोजा रखता है उसके पिछले 1 साल के गुनाह अल्लाह तबारक व तआला माफ फरमा देते हैं। इसलिए ये महीना बड़ी अहमियत का हामिल है। जी सिराज, मैं आपसे जानना चाहूंगा, आपके मन में जो भी सवालात आ रहे हैं, जो भी चीजें आप पूछना चाहते हैं मौलाना साहब से, आप पूछें। मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये जो त्यौहार है इसमें रोजे की अहमियत है, गम की अहमियत है, सारी चीजें हैं, मगर ये लाइटिंग और जो डीजे करके जो इजहार होता है इसके बारे में मौलाना साहब का क्या कहना है? हाँ जी हाँ, आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि दरअसल जिस तरह से लोग जिस रास्ते पर चल पड़े हैं और इस्लाम और दीन के नाम पर, धर्म के नाम पर जो चीजें उन्होंने अपने तौर पर शुरू कर ली और बाद में उन्हें धर्म से जोड़ दिया गया, जाहिर है कि इस्लाम का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। इस्लाम ने इस महीने को इबादत का महीना करार दिया। इस्लाम ने इस महीने के बारे में कुरान करीम में ये फरमाया कि फला तज़लिमू फीहिन्ना अनफुसकुम। अल्लाह ने ये महीने इसलिए मोहतरम बनाए हैं और खास तौर से ये मुहर्रम का महीना इसलिए मोहतरम है कि तुम इसमें गुनाहों से बचो, बुराई से बचो, लोगों को तकलीफ पहुंचाने से बचो। इस महीने में खुशी ऐसी हो कि अल्लाह की इबादत हो। इस मुसलमानों की खुशी और गम दोनों बहुत संजीदा होते हैं, दोनों अल्लाह ताला की इबादत में होते हैं। मुसलमान को जब गम होता है तब भी वो अल्लाह के सामने सजदा करता है, अल्लाह से दुआएं मांगता है और सब्र करता है। मुसलमानों को जब खुशी होती है और वो अपनी ईद और त्यौहार मनाते हैं तो वो अल्लाह ताला के सामने नमाज पढ़ते हैं और शुक्र अदा करते हैं। तो मुहर्रम के महीने में जो लोगों ने अपने तौर पर खेल और तमाशे शुरू किए और सड़कों पर जुलूस निकालना, जाहिर बात है कि कोई भी दीन और मजहब और खासतौर से इस्लाम ऐसा कोई फरीजा हम पर आयद नहीं करता, कोई ऐसी चीज हमें नहीं सिखाता जिससे दूसरों को तकलीफ होती हो। सड़कें जाम की जाती हों और गदर होता हो, जोर जोर से बाजे और हंगामे होते हों जिससे लोगों को तकलीफ पहुंचती हो। इस्लाम की कोई इबादत ऐसी नहीं है जिसमें लोगों को तकलीफ पहुंचाई जाए। इस्लाम में इसकी कोई जगह नहीं है। इस्लाम ने तो, मैंने जैसा कि आपके सामने ये अर्ज किया कि इस्लाम ने मुहर्रम के महीने में 10 तारीख, उसके साथ 9 और 10 को रोजा रखने का हुक्म दिया। अब जब रोजा है, इबादत है, तो उस रोजे में ये कैसे हो गया
قرآن میں اور حدیث میں تو کہیں نہیں ہے کہ آپ جائیے سڑکوں پر نکلیے، جلوس نکالیے، غدر کیجیے، ہنگامے کیجیے، شربت تقسیم کیجیے اور کھچڑے پکوائیے، خوشیاں منائیے. یہ چیز بہت زیادہ تکلیف دہ اور اسلام کے اعتبار سے بالکل غلط ہے. اسلام اسے صحیح قرار نہیں دیتا. اسلام کی عبادت اور خوشی بھی اور اللہ کی عبادت میں ہوتی ہے. مولانا صاحب یہ ساری چیزیں تو فضول خرچی میں آتی ہیں، تو جی فضول خرچی کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ آپ نے بہت صحیح فرمایا کہ اسلام میں فضول خرچی حرام ہے. اسلام میں فرمایا گیا کہ فضول خرچ لوگ شیطان کے بھائی ہیں. قرآن کریم میں فرمایا کہ لا تسرفوا، فرمایا گیا ولا تبذر ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. اے انسانوں فضول خرچی مت کرو. پیسہ اللہ کی نعمت ہے، اس کو تم اپنے کام میں لاؤ، ضرورتوں میں استعمال کرو، اس کے ذریعے سے لوگوں کو فائدہ پہنچاؤ، غریبوں بے سہاراؤں کی مدد کرو، کوئی تعمیری کام کرو، لیکن یہ مت کرو کہ تم اپنے پیسے کو اس طرح سے کھیل تماشوں میں لٹا دو. تو اسلام تو اس کی کہیں سے اجازت نہیں دیتا. اور مولانا صاحب آپ کے حساب سے ہمیں محرم کس طریقے سے منانا چاہیے؟ جی جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ محرم ہمیں اس طرح منانا چاہیے کہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس کی سب سے بڑی اہمیت یہ ہے کہ یہ ہمارے سال کا پہلا مہینہ ہے. اور ظاہر بات ہے کہ زندگی کا جب انسان اپنے آپ کو ری شیڈول کرنا چاہتا ہے، روٹیننس اور مونوٹونسنس سے چھٹکارا پانا چاہتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ کوئی نیا ایسا وقت آئے، کوئی ایسا پوائنٹ آئے جہاں سے وہ اپنی زندگی کو ری شیڈول کرے، ایک اچھی زندگی گزارے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے یہ سال دیا کہ محرم کا مہینہ اب آ گیا، اب تمہارا نیا سال شروع ہو رہا ہے. اب تمہیں نئے عزائم، نئے حوصلوں اور نئی امنگوں کے ساتھ اپنے سال کا آغاز کرنا ہے اور اپنی زندگی کو آگے بڑھانا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا تھا کہ یہ ہجری سال جو شروع ہونا یہ محرم سے ہونا چاہیے، اور اس کی وجہ یہ بتائی تھی کہ ھذا منصرف الحجیج، کہ یہ وہ مہینہ ہے جب حاجی حج کر کے آتے ہیں تو وہ اس طرح سے لوٹ کر آتا ہے جیسا کہ آج ہی اس کی ماں نے اسے جنا ہو، وہ نیو بورن بیبی ہو. تو بالکل پاک صاف اور شفاف انسان آیا ہے. اب محرم اس کے سامنے آیا ہے، وہ کہ اس کو اپنی زندگی کا آغاز کرنا ہے. دیکھیے میں آپ کو اس سوال کے جواب میں یہ بھی عرض کروں کہ انسان کے لیے تو ہر صبح جو ہے وہ ایک نئی زندگی کا پیغام ہے. رات آتی ہے، انسان سو جاتا ہے، اور اس کے بعد جب صبح سو کر اٹھتا ہے تو اسلام نے ہمیں جو دعا سکھائی ہے اس میں اسلام نے ہمیں یہ سکھایا کہ یہ دعا پڑھو، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا. تعریف اس اللہ کی ہے جس نے ہمیں زندگی دی موت دینے کے بعد، یعنی نیند کو موت کے مشابہ قرار دیا کہ ہمیں ایک نئی زندگی ملی ہے. آپ دیکھیں کہ نئی زندگی کتنی بڑی چیز ہوتی ہے. ایک انسان صبح اٹھا، اس کی آنکھیں کھل گئی تو اب ایک نئی زندگی شروع ہوئی، اور اب اس کو اپنا پچھلا جو ریکارڈ ہے اس پر نظر کرنی چاہیے، ایک نیا ریکارڈ قائم کرنا چاہیے. تو نیا سال کا آغاز اس لیے ہے کہ آپ ایک ایسے دوراہے پر کھڑے ہیں کہ ایک مرحلہ ختم ہو رہا ہے، ایک مرحلہ شروع ہو رہا ہے، ایک دور ختم ہو رہا ہے، ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے. تو آپ کو اپنے پچھلے سال کا لیکھا جوکھا، پچھلے سال کے کارناموں کا جائزہ لینا چاہیے، اور آپ کو دیکھنا چاہیے کہ آپ نے پچھلے سال میں کیا کھویا اور کیا پایا، اور اس کے بعد اب نئی سال کی پلاننگ کر کے ایک پورے حوصلے اور انتھوسیازم کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوئے اور امن و امان کے ساتھ اور محبت کے ساتھ اس نئے سال کا آغاز کرنا چاہیے، اور آغاز ہونا چاہیے عبادت سے آغاز ہونا چاہیے. مولانا صاحب، آدم کے سمے سے اب تک اسلام کی کیا ہسٹری رہی ہے، محرم کی کیا اتہاس رہا ہے؟ آپ کا سوال بہت اچھا ہے. عام طور پہ لوگوں میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ محرم بعد میں شروع ہوا. دراصل محرم کی تاریخ بہت قدیم ہے. محرم کی تاریخ ہمیں روایات میں یہ ملتا ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے جب اللہ تعالیٰ نے حق کے لیے لڑنے والے لوگوں کی اسٹرگل کو کامیاب کیا، جو معاشرے میں، سوسائٹی اور سماج میں امن و امان قائم کرنا چاہتے تھے، جو سوسائٹی سے ظلم ختم کرنا چاہتے تھے، جو سوسائٹی میں بھائی چارہ اور محبت پیدا کرنا چاہتے تھے. اللہ کے بھیجے ہوئے نبی جو اسٹرگل کرتے تھے اور کچھ لوگ ان کی مخالفت کرتے، ان کی سے دشمنی نکالتے اور ان کی دعوت کا اور تبلیغ کا اور ان کے پرچار کا راستہ روکتے، وہ لوگ ان پر صبر کرتے اور ان کا مقابلہ کرتے کرتے ایک وہ وقت آتا جب اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کو اور حق کے لیے کام کرنے والوں کو کامیابی عطا کرتا.
تو حضرت آدم علیہ السلام کے بعد روایات میں آتا ہے کہ نوح علیہ السلام جب بڑا طوفان آیا تھا تو نوح علیہ السلام کی جو کشتی جو اس طوفان میں چل رہی تھی اور اللہ نے سچے لوگوں کو بچایا تھا، ان کو نجات دی تھی، وہ کشتی چلتے چلتے محرم کی 10 تاریخ کو پہاڑ پر آ کر لگی تھی اور اللہ کا عذاب ختم ہوا تھا، طوفان ختم ہوا تھا۔ اسی طرح روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ یونس علیہ السلام جو اللہ کے ایک نبی ہیں، ان کو مچھلی نے پیٹ میں نگل لیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا سنی، پیٹ میں مچھلی کے پیٹ میں سے وہ اللہ سے دعا کیا کرتے تھے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے اللہ تو پاک ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں ظالموں میں شامل ہو گیا، مجھے معاف فرما دے۔ اللہ نے ان کی توبہ قبول فرمائی اور محرم کی 10 تاریخ کو ان کو اللہ تعالیٰ نے مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا۔ ایوب علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی۔ اسی طرح جیسا کہ میں نے کہا بنی اسرائیل کو یعنی یہودیوں کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کے، ایجپٹ کا ایک بادشاہ فرعون تھا، اس کو یہودیوں سے بہت چڑ ہو گئی، پتہ نہیں کیا بات تھی، اس نے یہودیوں کو چاہا کہ اس ملک سے نکال دے، تو ان کو مارا پیٹا اور یہاں تک کہ ان کے بچوں کو وہ ان کی ماؤں کے سامنے، جب بچہ پیدا ہوتا تو ماں کے سامنے جا کر وہ اس کے سپاہی بچے کو ذبح کر دیا کرتے تھے۔ اتنا سخت ظلم تھا۔ اور یعنی یہودیوں کو، جن کو ہم بنی اسرائیل، چلڈرن آف اسرائیل، میں آپ کو اس موقع پر یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہودیوں کا ایک نام جو قرآن نے ذکر کیا ہے وہ بنی اسرائیل ہے، چلڈرن آف اسرائیل۔ اسرائیل وہ نبی ہیں جو جن کی اولاد یہودی ہیں، تو ان کو بنی اسرائیل یعنی چلڈرن آف اسرائیل بھی کہا جاتا ہے۔ تو ان یہودیوں کے اوپر یہ ظلم ہوتا تھا کہ ان کو مویشیوں کی طرح استعمال کیا جاتا تھا، ان کو مارا جاتا تھا، ان سے بڑے بڑے کام لیے جاتے تھے، کھانے کے لیے تھوڑا سا کھانا ان کو دے دیا جاتا تھا کہ جیتے رہیں، اور اس طرح کے ظلم کی چکی میں وہ پس رہے تھے۔ اللہ نے اپنے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا اور اللہ تعالیٰ نے وہ دن آیا جو کہ 10 محرم کا دن تھا، اللہ نے بنی اسرائیل کو نجات عطا فرمائی اور وہ وہاں سے نکلے۔ فرعون ان کا پیچھا کرتا ہوا آ گیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمندر کے اندر سے راستے نکال دیے اور جیوز اور یہودی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اس سمندر کو پار کر گئے، اور اس کے بعد پھر اللہ نے وہ راستوں کو ختم کر دیا اور فرعون اس کا سارا ظالم لشکر اس سمندر میں ڈوب گیا۔ تو یہ وہ دن تھا جو خوشی کا دن تھا، اور یہ خوشی کا دن اور یہ اچیومنٹ کا دن، حصول یابی کا دن، ترقی کا دن، اللہ تعالیٰ کی مدد کے نازل ہونے اور اترنے کا دن آدم علیہ السلام کے زمانے سے، انبیاء علیہ السلام کے زمانے سے، نوح علیہ السلام کے زمانے سے رہا اور اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک بھی رہا، اور اسی دن کو اللہ تعالیٰ نے یہ منتخب کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی جو شہادت کا مرتبہ ملا اسی دن میں ملا ہے۔ جی بہت بہت دھنیواد مولانا محمد عمر اور ہمارے سہیوگی سراج خان، آپ دونوں کو ہم دھنیواد دیتے ہیں جو آپ نے ماہ محرم کے ہمارے خاص کارکرم پیغام محرم میں ہمیں جانکاری دی۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، ہم اگلے کارکرم میں کچھ اور جانکاری لے کر آئیں گے، تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ نمسکار۔